بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأستعيذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز طلبة الكرام، امید کرتا ہوں احباب خیر سے ہوں گے. انشاءاللہ آج ہم مشکات المصابیح کے درس نمبر 69 میں باب اخراج اليہود من جزیرۃ العرب فصل اول سے حدیث نمبر 4052 سے لے کر 4054 تک پڑھنے کی سعادت حاصل کریں گے. آج کے درس میں ان احادیث مقدسہ کا ترجمہ ہوگا اور ساتھ ساتھ ان احادیث مقدسہ کی تشریح و توضیح کرنے کی سعادت حاصل کریں گے. تو آئیے طلباء کرام بلا تاخیر بڑھتے ہیں اپنے آج کے درس کی طرف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلی حدیث مقدسہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں. وعن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أوصى بثلاثة، قال: أخرج المشركين من جزيرة العرب، وأجيز الوفد بنحو ما كنت أجيزهم. قال ابن عباس وسكت عن الثالثة أو قال فأنسيتها. متفق عليه. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں، رسول کریم نے وفات کے وقت تین باتوں کی وصیت کی. چنانچہ آپ نے فرمایا کہ مشرکوں کو جزیرہ عرب یعنی مکہ اور مدینہ سے باہر نکال دو. دوسری وصیت یہ فرمائی کہ قاصدوں اور ایلچیوں کے ساتھ وہی سلوک کرنا جو میں کیا کرتا تھا، یعنی جب تک وہ تمہارے پاس رہیں ان کی دیکھ بھال کرنا اور انہیں ان کی ضروریات زندگی مہیا کرنا. راوی حضرت ابن عباس کہتے ہیں، تیسری بات سے تاجدار انبیاء نے خاموشی اختیار کر لی یا پھر تیسری بات کو میں بھول چکا ہوں. یہ بخاری و مسلم کی روایت ہے. گویا اس حدیث مقدسہ میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حکمن ارشاد فرمایا کہ یہود و نصارہ کو جزیرہ عرب سے نکال باہر کرو. اس کی توضیح کے اندر شارحین کرام کچھ یوں رقم تراز ہیں. اوسا اس حدیث میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے امت کے نام ایک پیغام بشکل وصیت بھیجا ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ وصیت اس وقت فرمائی جب آپ مرض الموت میں تھے. مسلمانوں کو چاہیے کہ اس پر کام دھریں ورنہ دھرے کے دھرے رہ جائیں گے. یہ تین وصیتیں تھیں. اخرج المشرکین، علماء نے لکھا ہے کہ اس سے مراد یہود و نصارہ ہیں، کیونکہ وہ بھی شرک کرنے لگے ہیں، یا ممکن ہے کہ اہل کتاب اور دیگر مشرکین سبھی مراد ہوں، اور ظاہر بھی یہی ہے. دوسری وصیت عجیز الوفدہ، حضور علیہ الصلوۃ والسلام دور دور سے آپ کے پاس اسلام قبول کرنے کے غرض سے یا دین سیکھنے کے ارادے سے لوگ وفود کی شکل میں آتے تھے. خصوصاً آخری عمر میں تو پورے سال ہی وفد آتے رہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام ان کا عزت و اکرام کیا کرتے تھے، ان کو ٹھہرانا، کھلانا، سلانا اور کچھ عطیہ دے کر روانہ کرنا، یہ سب کچھ تاجدار انبیاء کی عادت کریمہ تھی. اسی دستور کو باقی رکھنے کی حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کرام کو وصیت فرمائی تھی. تیسری وصیت کے بارے میں حضرت ابن عباس نے فرمایا ہے کہ میں بھول گیا ہوں. علماء لکھتے ہیں کہ تیسری وصیت جیش اسامہ کے بارے میں تھی، اس کو ضرور روانہ کرنا. زیر بحث حدیث میں تو اس کی طرف اشارہ نہیں ہے، البتہ بعض روایات میں اس کا ذکر آیا ہے. قاضی ایاز مالکی فرماتے ہیں، تیسری وصیت یہ تھی کہ میری قبر کو بت کی طرح نہ بناؤ،
کے پوجا شروع کر دو. معتہ امام مالک میں اس حدیث کا ذکر ہے. آئیے اگلی حدیث مقدسہ کی طرف بڑھتے ہیں. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں. وعن جابر بن عبداللہ قال اخبرنی عمر بن الخطاب انہ سمع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يقول لأخرجن اليهود والنصارى من جزيرة العرب حتى لأدعى فيها إلا مسلما. رواه مسلم. وفي رواية لئن عشت إن شاء الله لأخرجن اليهود والنصارى من جزيرة العرب. حضرت جابر بن عبداللہ بیان کرتے ہیں کہ حضرت عمر بن خطاب نے مجھ سے بیان کیا کہ انہوں نے رسول کریم کو یہ فرماتے ہوئے سنا تھا کہ میں یہودیوں اور عیسائیوں کو جزیرہ عرب سے ضرور باہر نکال دوں گا, یہاں تک کہ مسلمان کے سوا جزیرہ عرب میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا. یہ مسلم شریف کی روایت ہے. اور ایک اور روایت میں ہے کہ آپ نے کچھ یوں فرمایا تھا کہ اگر میری زندگی رہی تو میں انشاءاللہ یہودیوں اور عیسائیوں کو جزیرہ عرب سے ضرور نکال باہر کروں گا. اس کی توضیح میں شارحین کرام کچھ یوں رقم تراز ہیں. حضور اکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس طرح تاکیدن فرمایا کہ میں ضرور بالضرور جزیرہ عرب سے یہود و نصارہ کو نکالوں گا, مگر عرب نے آج کل قسم کھا لی ہے کہ ہم یہود و نصارہ کو جزیرہ عرب میں داخل کر کے ہی رہیں گے, اور جو عرب مسلمان اس کی مخالفت کریں گے ان کو جزیرہ عرب سے نکال کر افغانستان یا سوڈان روانہ کر دیں گے. یہ حضور اکرم کی وصیت بھی تھی اور اس کے ضمن میں گویا ایک سیاسی فیصلہ بھی تھا اور پیشن گوئی بھی تھی کہ اگر ایسا نہیں کرو گے تو پھر پھنس جاؤ گے. چنانچہ آج یہود و نصارہ نے مسلمانان عرب کو پھنسا دیا ہے. آج کل اس حدیث کی بات کوئی کرتا ہے تو کہتے ہیں کہ یہ بنیاد پرست ہیں, یہ تو دہشت گرد ہیں. آئیے اگلی حدیث مقدسہ کی طرف بڑھتے ہیں. فصل ثانی کی یہ حدیث ہے. بتا رہے ہیں کہ یہ فصل حدیث سے خالی ہے. اس میں جو حدیث تھی وہ باب الجزیہ کے اندر گزر چکی ہے, جس میں فرمایا گیا تھا لا تکونو قبلتان, یعنی ایک جگہ کے اوپر دو قبلے اکٹھے نہیں ہو سکتے. فصل ثالث کی طرف بڑھتے ہیں. حضرت ابن عمر راوی ہیں. عن ابن عمر ان عمر بن الخطاب اجل اليهود والنصارى من أرض الحجاز وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم لما ظهر على أهل خيبر أراد أن يخرج اليهود منها وكانت الأرض لما ظهر عليها لله ورسوله وللمسلمين فسأل اليهود رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يتركهم على أن يكفوا العمل ولهم نصف الثمر فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نكركم على ذلك ما شئنا فأكروا حتى أجلاهم عمر في إمارته إلى تيماء وأريحا. متفق عليه. حضرت ابن عمر کہتے ہیں کہ سرزمین حجاز یعنی جزیرت العرب سے یہود و نصارہ کی جلا وطنی کا کام حضرت عمر کے ہاتھوں انجام پایا. اس سے پہلے جب رسول کریم کو اہل خیبر پر غلبہ حاصل ہوا تھا تو آپ نے یہودیوں کو خیبر سے نکال دینے کا ارادہ کیا تھا, کیونکہ جس بھی زمین پر دین حق کو غلبہ حاصل ہوتا ہے وہ زمین اللہ اور اس کے رسول اور مسلمانوں کی ہو جاتی ہے, کہ وہاں صرف اللہ ہی کا دین غالب اور مسلمانوں ہی کو حق تصرف اور حکمرانی حاصل ہوتا ہے. لیکن یہودیوں نے رسول کریم سے یہ درخواست کی
کہ آپ ان یہودیوں کو اس شرط پر خیبر کی زمینوں پر قابض و متصرف رہنے دیں کہ وہ محنت کریں، یعنی باغات کی دیکھ بھال کریں اور ان کی سیرابی وغیرہ کا سارا کام کریں گے، اور ان سے پیدا ہونے والے پھلوں کا آدھا حصہ وہ آپ کا حق ہوگا۔ چنانچہ رسول کریم نے ان کی یہ درخواست منظور کر لی، لیکن یہ فرمایا کہ ہم تمہیں اس شرط پر خیبر میں اسی وقت تک رہنے دیں گے جب تک ہم چاہیں گے۔ اس کے بعد ان کو خیبر میں رہنے دیا گیا، یہاں تک کہ حضرت عمر نے اپنی خلافت کے زمانہ میں ان سب کو تیما اور اریحا کی طرف جلا وطن کر دیا تھا۔ یہ بخاری و مسلم کی روایت ہے۔ گویا اس حدیث مقدسہ میں حضرت عمر نے جو اخراج یہود کا عمل مکمل کیا تھا اس کی طرف اشارہ کیا گیا ہے۔ اس کی توضیح میں شارحین کرام کچھ یوں لکھتے ہیں، من ارض الحجازی، اخراج یہود کی جو تمنا اور تاکید حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمائی تھی اس کو حضرت عمر فاروق نے پورا کیا۔ معلوم ہوا کہ عمر فاروق حضور اکرم کے فرامین کو پورا کرنے والے تھے۔ اگر عمر فاروق کو تاریخ کے اوراق سے ہٹایا جائے تو دین کی تکمیل کا مرحلہ نامکمل رہ جائے گا۔ عمر فاروق سے نفرت کرنے والوں پر اللہ رب العزت کی بے شمار لعنتیں ہوں۔ وکانت الارض کے حوالے سے ذکر کر رہے ہیں، یعنی جو زمین جہاد مقدس کے ذریعے سے فتح ہو جاتی تھی وہ اللہ اور اس کے رسول اور مسلمانوں کی ہو جاتی ہے اور مسلمانوں میں تقسیم ہو جاتی تھی۔ خیبر کی اراضی کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا، مگر یہود نے آ کر بارگاہ مصطفیٰ میں درخواست کی کہ اب کھیتی باڑی کے طور پر ہمیں یہاں رہنے دیا جائے، ہم زمینیں آباد کریں گے، آدھا غلہ ہمارا ہوگا، آدھا مسلمانوں کا ہوگا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جب تک ہم چاہیں گے تم کو برقرار رکھیں گے ورنہ نکال دیں گے۔ چنانچہ حضرت عمر کا ان کو نکالنا اور باقی نہ رکھنا گویا حضور اکرم کا نکالنا اور باقی نہ رکھنا تھا۔ ان کاراکم میں شان عمر کتنی شاندار بن جاتی ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے یہودیوں کو جزیرہ عرب سے تکمیل حکم مصطفیٰ کرتے ہوئے نکال باہر کیا تھا۔ تیما اور اریحا کے حوالے سے ذکر کر رہے ہیں، یہ دو مقام جزیرہ عرب سے باہر شام کی طرف واقع ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے جب یہودیوں کو جزیرہ عرب سے نکالا تھا تو اکثر یہودی تیما اور اریحا کے علاقوں میں جا کر قیام پذیر ہو گئے تھے۔